क्यों ज़ियां कार बनूं सूद फरामोश रहूं, फ़िक्र फ़रदा न करूं महवे ग़मे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुन और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूँ कि खामोश रहूं। जुर्रत आमोज मेरी ताब सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदा है मुझको। है बजा शेवाए तस्लीम में मशहूर हैं हम, क़िस्साए दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम। साज़े खामोश हैं फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम। ऐ खुदा शिकवाए अरबाब वफ़ा भी सुन ले, खू गरे हमसे थोड़ा सा गिला भी सुन ले। थी तो मौजूद अज़ल से ही तेरी ज़ाते क़दीम, फूल था ज़ेब चमन पर न परेशान थी शमी। शर्ते इंसाफ है ए साहिब अल्ताफ़ अमीन, बूए गुल फैलती किस तरह जो होती ना नसीम। हमको जमीयत खातिर ये परेशानी थी, वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी। हमसे पहले था अजब तेरे जहाँ का मंज़र, कहीं मस्जूद थे पत्थर कहीं माबूद शजर। खू गरे पै करे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर। तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। बस रहे थे यहीं सल्जूक भी तुरानी भी, अहले चीन में ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। थे हम ही एक तेरे मारे का आराओं में, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। शान आँखों में न जचती थी जहाँ दारों की, कलिमा पढ़ते थे हम छाँव में तलवारों की। हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। थी न कुछ तेग़ ज़नी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। कौम अपनी जो ज़रो माले जहाँ पर मरती, बुत फरोशी के इवज़ बुत शिकनी क्यों करती। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग़ क्या चीज़ है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे कि उखाड़ा दरे खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने। तोड़े मखलूक खुदावंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफ़ार के लश्कर किसने। किसने ठंडा किया आतिश कदाए ईरान को, किसने फिर ज़िंदा किया तज़किराए यज़दां को। कौन सी कौम फ़कत तेरी तलबगार हुई, और तेरे लिए ज़हमत कशे पैकार हुई। किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई। किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुँह के बल गिर के हुवल्लाहु अहद कहते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, किबला रू हो के ज़मी बोस हुई कौम हिजाज। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहिबो मोहताज व गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। महफिले कौनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे। कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे। दश्त तो दश्त हैं दरिया भी न छोड़े हमने, बहर ज़ुलुमात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौए इंसान को ग़ुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे क़ुरआन को सीनों से लगाया हमने। फिर भी हमसे ये गिला है कि वफ़ादार नहीं, हम वफ़ादार नहीं, तू भी तो दिलदार नहीं। उम्मतें और भी हैं उनमें गुनाहगार भी हैं, अज्ज़ वाले भी हैं मस्ते मए पिनदार भी हैं। इनमें काहिल भी हैं गाफिल भी हैं होशियार भी हैं, सैकड़ों हैं कि तेरे नाम से बेजार भी हैं। रहमतें हैं तेरी अग़यार के काशानों पर, बर्फ़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। बुत सनम खानों में कहते हैं मुसलमान गए, है खुशी उनको कि काबे के निगहबान गए। मंजिले दहर से ऊँटों के हुदी खान गए,
اپنی بغلوں میں دبائے ہوئے قرآن گئے۔ خندہ زن کفر ہے، احساس تجھے ہے کہ نہیں، اپنی توحید کا کچھ پاس تجھے ہے کہ نہیں۔ یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور۔ قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملیں حور و قصور، اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور۔ اب وہ الطاف نہیں، ہم پہ عنایات نہیں، بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں۔ کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب، تیری قدرت تو ہے وہ جس کی نہ حد ہے نہ حساب۔ تو جو چاہے تو اٹھے سینہ صحرا سے حباب، رہ روے دشت ہو سیلی زدائے موج سراب۔ تان اغیار ہے، رسوائی ہے، ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خاری ہے۔ بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا۔ ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا۔ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے۔ تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں، صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے، اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے۔ آئے عشاق گئے وعدہ فردہ لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ درد لیلا بھی وہی، قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رویں آہو بھی وہی، عشق کا دل بھی وہی، حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی، تو بھی وہی۔ پھر یہ آزردگی یہ غیر سبب کیا معنی، اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا معنی۔ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بت گری پیشہ کیا، بت شکنی کو چھوڑا، عشق کو عشق کی آشفتہ سری کو چھوڑا، رسم سلمان و اویس قرنی کو چھوڑا۔ آگ تکبیر کی سینوں میں تبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں۔ عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، جادہ پیمائے یہ تسلیم و رضا بھی نہ سہی، مضطرب دل صفت قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابند یہ آئین وفا بھی نہ سہی۔ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی، بات کہنے کی نہیں، تو بھی تو ہر جائی ہے۔ سر فاراں پہ کیا دین کو کامل تو نے، ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے آتش اندوز کیا، عشق کا حاصل تو نے پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے۔ آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں، ہم وہی سوختہ ساماں ہیں، تجھے یاد نہیں۔ وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا، قیس دیوان آئے نظار آئے محمل نہ رہا، حوصلے وہ نہ رہے ہم نہ رہے دل نہ رہا، گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونق محفل نہ رہا۔ ای خوشون روز کے اوئی و بست نوز اوئی، بے حجابان سوئے محفل ما باز اوئی۔ بادہ کچھ غیر ہیں گلشن میں لبیجو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمائے کوکو بیٹھے، دور ہنگامائے گلزار سے یکسو بیٹھے، تیرے دیوانے بھی ہیں منتظر خو بیٹھے۔ اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برق دیرینہ کو فرمان جگر سوزی دے۔ قوم آوارہ اناتاب ہے پھر سوئے حجاز، لے اڑا بلبلے بے پر کو مذاق پرواز، مضطرب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز، تو ذرا چھیڑ تو دے تشنائے مضراب ہے ساز۔ نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مضطر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے۔ مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے، مور بے مایا کو ہمدوش سلیماں کر دے، جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے۔ جو یخون می چکد از حسرت دیرین یہ ماں، می تپد نال بنشتر کدے سینہ یہ ماں۔ بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن۔ عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن۔ ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک۔ قمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں،
پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں، وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں۔ قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی۔ لطف مرنے میں ہے باقی، نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں۔ کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں۔ اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں۔ چاک اس بلبلے تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگے درا سے دل ہوں، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بادائے دیرینہ کے پیاسے دل ہوں۔ عجمی خم ہے تو کیا، میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا، لے تو حجازی ہے میری۔